جنوبی پنجاب میں سیلاب کی تباہ کاریوں کا سلسلہ ابھی تک جاری ہے۔ پانی اپنے ساتھ سب کچھ بہا لے گیا، لوگوں کے گھر بار، فصلیں، جانور سب کچھ تباہ و برباد ہو گئے ہیں۔ تاہم محفوظ مقام پر منتقل ہوئے متاثرین سخت پریشانی سے دوچار ہیں اور بے سر و سامانی، بے یار و مددگار کھلے آسمان تلے زندگی گزارنے پر مجبور ہیں۔ دنیا بھر کی فلاحی تنظیمیں اور ملک بھر کی مخیر حضرات متاثرین کی مدد کر رہے ہیں، لیکن حکومتی اقدامات نہ ہونے کے برابر نظر آ رہے ہیں۔ ملتان میں بند بوسن روڈ پر سینکڑوں سیلاب متاثرین اپنی مدد آپ کے تحت مقیم ہیں، ان تک ابھی بھی حکومت کی طرف سے کوئی امداد نہیں پہنچی۔ علاقے کے کچھ مخیر حضرات ان کی مدد تو کر رہے ہیں، لیکن یہ ان کے لیے نہ ہونے کے برابر ہے۔ مال رول گئے، دانے رول گئے، اللہ کو یاد کرتے بیٹھے ہیں۔ شعبہ سے ذمہ دار ہیں نہ دی ہمسائیں دی سارے نال امداد کسی نے حکومت میں مہربانی کرے، سارے تو دید کرے تھانے رول حالی درہ والے ہیں، ساسا دار بدار دھکے ودہ کھانے ساری کوئی حکومت نہ امداد کیتی ہے، نہ کوئی سارے ریاش امداد کرنے پر اسا جیتا بھی نہیں۔ ان متاثرین کا کہنا کہ ہم عوام ہیں، کوئی جانور نہیں، جو حکومت ہمارے ساتھ اس طرح کا سلوک کر رہی ہے۔ ملتان اور اس کے گرد و نواح کے علاقوں میں سرکاری سطح پر کسی قسم کی کوئی امداد نہیں دی گئی۔ کیمرامین جعفر حسین کے ساتھ عاقف رومی، چینل 5 ملتان۔